अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। हैदराबाद में जारिया साल मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस नहीं निकाला जाएगा। तेलंगाना टेट इम्तिहान लिखने वाले उम्मीदवारों को अहम इत्तला। चंद्रबाबू नायडू के फर्जन पर भी मंडलाते खतरे के बादल। और मराकश में खौफनाक ज़लज़ले से 296 अफराद हलाक, सैकड़ों जख्मी, कई इमारतें मुनहदम। और अब खबरों की तफसील। मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर जारिया साल हैदराबाद में मीलाद जुलूस नहीं निकाला जाएगा। ये बात अली कादरी सदर नशीन सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकेडमी ने एक वीडियो पैगाम में बताई है। उन्होंने अपने पैगाम में कहा कि सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकेडमी के अरकान आमिला और नौजवानों से मशवरे के बाद मरकज़ी अंजुमन कादरिया सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकेडमी की जानिब से मुत्तफ़क़ा तौर पर यह फ़ैसला किया गया है। उन्होंने मज़ीद कहा कि 28 सितंबर को बरादरान वतन का जुलूस निकाला जाने वाला है। एक ही सड़क पर दो जुलूसों का निकलना मुमकिन नहीं है। शर अंगेज़ी हो सकती है। बाद शर अंगेज़ अगर हमारे जुलूस में दाखिल होकर शर पसंदी करेंगे तो शहर के अमन व अमान की फ़िज़ा ख़राब होने के अंदेशे हैं। इसीलिए जारिया साल का मीलाद जुलूस मनसूख कर दिया गया है। उन्होंने बताया कि इस साल मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस नहीं निकाला जाएगा, लेकिन उसके बजाय घरों और खानकाहों में जश्न मनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि पुलिस को भी इत्तला दी जाती है कि जुलूस मनसूख कर दिया गया है। उन्होंने नौजवानों से गुजारिश की है कि वो मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शब गाड़ियों पर निकलने और शोर शराबा करने से गुरेज करें। नौजवान बिला वजह सड़कों पर गश्त ना करें। उन्होंने मशवरा दिया है कि मीलाद जुलूस में सर्फ की जाने वाली रकम को गरीबों को अनाज किट देने पर सर्फ करें। टीचर अहलियती इम्तिहान टीईटी के हाल टिकट जारी कर दिए गए हैं। ओहदेदारों ने बताया कि हाल टिकट वेबसाइट पर पेश कर दिए गए हैं। हाल टिकट 9 से 14 सितंबर तक एप्लीकेशन आईडी और तारीख़ पैदाइश की तफसीलात के साथ डाउनलोड किए जा सकते हैं। अगर आपको डाउनलोड करने में दुश्वारी का सामना करना पड़ता है तो आप हेल्प डेस्क नंबर 040231200340 और 040231204333 पर रब्ता कर सकते हैं। स्टेट काउंसिल ऑफ एजुकेशनल रिसर्च एंड ट्रेनिंग SCERT ने टीईटी के इनेकाद से मुताल्लिक़ एक नोटिफिकेशन जारी किया है। इम्तिहान 15 सितंबर को होगा। पेपर 1 सुबह 9 बजे से 12 बजे तक और पेपर 2 दोपहर 2:30 बजे से शाम 5 बजे तक होगा। नताइज 27 सितंबर को जारी किए जाएंगे। सरकारी टीचर के तौर पर तकर्री के लिए टेट में अहल होना लाजमी है। वो टीचर्स रिक्रूटमेंट टेस्ट TRT लिखने के अहल हैं। हैदराबाद के पुराने शहर में मासूम बच्चे पर कुत्ते के हमले का वाक़या पेश आया। शहर के इलाके टप्पा चबूतरा में एक 5 साल का लड़का अपनी मां के साथ सड़क से गुजर रहा था। मां थोड़ा सा आगे बढ़ गई थी जबकि बच्चा पीछे था कि अचानक उस पर एक गली के आवारा कुत्ते ने हमला कर दिया। हमले में लड़का नीचे गिर पड़ा, जिसके साथ ही वो ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। उसकी चीखो पुकार सुनकर उसकी माँ दौड़ती हुई अपने बेटे के पास पहुँची और उसने अपने बेटे को कुत्ते से बचाने की कोशिश की। इस दौरान कुत्ते ने माँ पर भी हमले की कोशिश की। करीब में मौजूद एक लड़के ने पत्थर मारकर कुत्ते को वहां से भगा दिया। बादअज़ां लड़के को इलाज के लिए हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। कुत्ते के हमले का वीडियो तेज़ी के साथ सोशल मीडिया पर वायरल हो गया, जिसके साथ ही मुकामी अफराद में खौफ की लहर पाई जाती है। वाज़ेह रहे कि क़ब्ल अज़ीं शहर के इलाके अंबरपेट में एक मासूम बच्चे पर कुत्ते ने हमला किया था। हैदराबाद के पुराने शहर में इलेक्ट्रिक शॉक की वजह से शौहर बीवी की मौत हो गई। ये वाक़या आज सुबह बंडलागुड़े के गौसनगर में पेश आया। फौरी तौर पर मिली इत्तलात के मुताबिक 36 साला तनवीर अपनी बीवी शाकिरा बेगम और 3 बच्चों के साथ रहा करते थे। ज़राए के मुताबिक हफ्ते की सुबह शाकिरा बेगम पीने का पानी भरने के लिए मोटर का स्विच ऑन कर रही थीं कि अचानक उन्हें इलेक्ट्रिक शॉक लगा, जिसके नतीजे में वो झुलस गईं। उन्हें बचाने के लिए उनके शौहर वहाँ पहुँचे और वो भी बरक़ी रूह की ज़द में आ गए, जिसकी वजह से उन दोनों की मौत हो गई। इस वाक़े के साथ ही मुकामी अफराद ने बरक़ी सरबराही बंद कर दी। ताहम तब तक शौहर बीवी का इंतकाल हो चुका था। पुलिस को इत्तला दी गई। पुलिस ने उन दोनों की लाशों को पोस्टमार्टम के लिए उस्मानिया हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया। इस वाक़े के साथ ही इलाके में गम की लहर दौड़ गई। आंध्र प्रदेश के साबिक़ चीफ मिनिस्टर व तेलुगु देशम के कौमी सदर चंद्रबाबू नायडू को स्किल डेवलपमेंट स्कैम केस में CID ने गिरफ्तार कर लिया। वो अपनी यात्रा के दौरान नंदियाल में ठहरे हुए थे और CID पुलिस ने उन्हें हिरासत में ले लिया। वहां से उन्हें विजयवाड़ा मुंतकिल कर दिया गया। गिरफ्तारी से कबल चंद्रबाबू नायडू और पुलिस के दरमियान ज़बरदस्त बहस हुई। नायडू ने पुलिस से सवाल किया कि वो FIR दर्ज किए बगैर और नोटिस दिए बगैर उन्हें कैसे गिरफ्तार कर सकते हैं। उन्होंने बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि वो इनके खिलाफ मुकदमा किस
بنیاد پر درج کیا گیا ہے، جبکہ کیا ہوا اس کا علم نہیں۔ تاہم پولیس نے واضح کیا کہ انہوں نے بنیادی ثبوت ہائی کورٹ کو دے دیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ریمانڈ رپورٹ میں سب کچھ ہے۔ بدعنوانی کے الزامات لگے ہیں۔ 2016 اور 2019 کے درمیان ٹی ڈی پی کے دور حکومت میں 118 کروڑ روپے عوامی عدالت کو بوگس کنٹریکٹرز کی شکل میں دیے گئے۔ ایسی اطلاعات تھیں کہ چندرا بابو نے پی اے سرینیواس کے ذریعے شاپورجی پالونجی کی کمپنی کے نمائندے منوج واسودیو کو ایک سب کنٹریکٹ کے طور پر پیش کرتے ہوئے یہ رقم ان کے کھاتوں میں ڈال دی تھی۔ آئی ٹی حکام نے اس بدعنوانی کے انکشاف پر چندرا بابو کے ساتھ سرینیواس، منجو واسودیو اور یوگیش گپتا کو نوٹس جاری کیا۔ گزشتہ ہفتے ان کی رہائش گاہوں کی تلاشی بھی لی گئی۔ آئی ٹی حکام نے انکشاف کیا کہ منوج واسودیو نے اعتراف کیا ہے کہ جعلی کنٹریکٹس اور ورک آرڈرز کے ذریعے معاہدے کیے گئے۔ 2016 اور 2019 کے درمیان کتنے کنٹریکٹس دیے گئے، آپ کو اس کے پیسے کیسے ملے، رقم کیسے تبدیل ہوئی، اس سے متعلق بیان دیا گیا۔ منوج پی اے سرینیواس بیرون ملک فرار ہو گئے۔ اے پی سی آئی ڈی نے آئی ٹی نوٹس کی بنیاد پر مقدمہ درج کرتے ہوئے تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ تلنگانہ کے ضلع سرسلہ میں بارش کی وجہ سے 5 دنوں تک کھیت میں پھنس جانے والے 2 کسانوں کو مقامی پولیس نے ڈی آر ایف ٹیم کی مدد سے بچا لیا۔ جمعہ کی شام 2 کسانوں کو اس وقت بچا لیا گیا جو گزشتہ 4 دنوں سے مانیرو ندی کے دوسرے کنارے میں واقع کھیت میں پھنس گئے تھے۔ ایس آئی کمبھی راؤ پیٹ بی مہیش کی اطلاع کے مطابق 2 کسان راجم اور اے ایلیہ زرعی سرگرمیوں کی غرض سے منڈل کے بھمن ملا ریڈی پیٹ کے رامنجا پور مضافاتی علاقے میں مانیرو ندی پار کرتے ہوئے اپنے کھیت گئے ہوئے تھے۔ مسلسل بارش کی وجہ سے آپر مانیرو پروجیکٹ کے پانی کے بہاؤ میں تیزی کی وجہ سے اس سے متصل ندی میں پانی کی سطح میں شدید اضافہ ہو گیا، جس کی وجہ سے کسانوں کو واپس ہونے کا راستہ بند ہو گیا اور وہ ندی کے دوسرے کنارے میں پھنس گئے تھے۔ پولیس کو اطلاع ملتے ہی ڈی ایف آر ٹیم طلب کرتے ہوئے 2 گھنٹوں کی مشقت کے بعد کسانوں کو بحفاظت بچا لیا گیا۔ ریاست آندھرا پردیش کے سابق چیف منسٹر نارا چندرا بابو نائیڈو کی گرفتاری کے بعد ان کے فرزند لوکیش پر بھی خطرے کے بادل منڈلا رہے ہیں۔ سی آئی ڈی کے ایڈیشنل ڈی جی سنجے نے بتایا کہ جس کیس میں چندرا بابو نائیڈو کو گرفتار کیا گیا ہے اس کیس میں ان کے فرزند نارا لوکیش کے رول کی بھی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ صرف اسی کیس میں نہیں بلکہ فائبر نیٹ کارپوریشن امراوتی انر رنگ روڈ ڈائیورشن کیس میں بھی لوکیش کے رول کی سنجیدگی کے ساتھ تحقیقات جاری ہیں۔ واضح رہے کہ چندرا بابو نائیڈو کی گرفتاری عمل میں آئی، تاہم چند دن قبل ہی انہوں نے اپنی گرفتاری کا خدشہ ظاہر کیا تھا۔ ہفتے سے قومی دارالحکومت دہلی میں شروع ہونے والی G20 کانفرنس میں شرکت کے لیے امریکی صدر جو بائیڈن نئی دہلی پہنچ گئے ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے جمعہ کی شام امریکی صدر جو بائیڈن کے ساتھ 2 طرفہ ملاقات کی، جس میں دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے حوالے سے مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ جو بائیڈن کل شام وہاں پہنچے۔ پالم ایئر فورس ہوائی اڈے پر روڈ ٹرانسپورٹ، ہائی ویز اور شہری ہوابازی کے مرکزی وزیر مملکت جنرل وی کے سنگھ نے ان کا استقبال کیا۔ مراکش میں جمعہ کی رات آئے خوفناک زلزلے میں تقریباً 296 افراد ہلاک اور سینکڑوں عمارتیں منہدم ہو گئیں اور ہزاروں شہری بے گھر ہو گئی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق وزارت داخلہ نے کہا ہے کہ یہ مرنے والوں کی ابتدائی تعداد ہے، جبکہ واقعے میں 153 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ ایک مقامی عہدیدار نے بتایا کہ زیادہ تر اموات پہاڑی علاقوں میں ہوئی ہیں، جہاں تک ریسکیو کے لیے پہنچنا مشکل ہے۔ زلزلے کے مرکز کے قریب ترین موجود مراکش شہر کے رہائشیوں نے بتایا کہ پرانے شہر میں کچھ عمارتیں گر گئی ہیں جو کہ یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے میں شامل ہیں۔ مقامی ٹیلی ویژن پر تباہ شدہ کاروں پر پڑے ملبے کے ساتھ گرے ہوئے مسجد کے مینار کی تصاویر نشر کی گئیں۔ زلزلے کے مرکز کے قریب پہاڑی گاؤں آسنی کی رہائشی مونتا سرائے تری نے بتایا کہ وہاں زیادہ تر مکانات کو زلزلے کے سبب نقصان پہنچا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے پڑوسی ملبے تلے دبے ہوئے ہیں اور لوگ گاؤں میں دستیاب ذرائع کا استعمال کرتے ہوئے انہیں بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مزید مغرب میں واقع تارونڈن کے قریب ایک استاد حامد افکار نے کہا کہ انہیں اپنا گھر چھوڑ کر بھاگنا پڑا۔ زلزلے کے بعد آفٹر شاکس بھی آئے تھے۔ انہوں نے کہا کہ زمین تقریباً 20 سیکنڈ تک ہلتی رہی۔ جب میں دوسری منزل سے نیچے کی جانب بھاگا تو اس وقت دروازے خود بخود کھل اور بند ہو رہے تھے۔ مراکش کے جیو فزیکل سینٹر نے بتایا کہ زلزلہ اطلس کے علاقے انگھل میں آیا، جس کی شدت 7.2 تھی۔ امریکی جیولوجیکل سروے نے زلزلے کی شدت 6.8 بتائی اور کہا کہ یہ زلزلہ
زلزلہ 18.5 کلومیٹر کی نسبتاً کم گہرائی میں آیا۔ ایغل ایک پہاڑی علاقہ ہے جس میں چھوٹے کاشتکاری والے دیہات ہیں۔ مراکش سے تقریباً 70 کلومیٹر جنوب مغرب میں ہے۔ زلزلہ رات 11 بجے کے بعد آیا۔ رہائشی وزعزیز حسن نے بتایا کہ مراکش میں کچھ مکانات گر کر تباہ ہو گئے اور لوگ ہاتھوں سے ملبہ ہٹانے میں مصروف ہیں اور ریسکیو کے لیے مشنری کی آمد کے منتظر ہیں۔ قدیم شہر کی دیوار کی فوٹیج میں سڑک پر پڑے ملبے کے ساتھ ایک حصے پر اور گرے ہوئے حصوں میں بڑی دراڑیں دکھائی دے رہی ہیں۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ حیدرآباد میں جاریہ سال میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جلوس نہیں نکالا جائے گا۔ تلنگانہ ٹیٹ امتحان لکھنے والے امیدواروں کو اہم اطلاع۔ چندر بابو نائیڈو کے فرزند پر بھی منڈلاتے خطرے کے بادل۔ اور مراکش میں خوفناک زلزلے سے 296 افراد ہلاک، سینکڑوں زخمی، کئی عمارتیں منہدم۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔